وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اللہ رب العالمین خیر و عافیت میں رکھے. سوال بڑا ہی عجیب سا ہے اور کسی چینل پہ یہ بات کہی گئی ہے کہ کافر بھی جنت میں جا سکتا ہے. حقیقت تو یہ ہے کہ کافر جنت میں نہیں جائے گا, جنت میں نہیں جائے گا, کیونکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا. یہ سورة النساء کی آیت نمبر 151 ہے. کافروں کے لیے ہم نے رسوا کن عذاب تیار کر کے رکھا ہے. یہ کہاں کی آیت ہے؟ سورة النساء کی آیت ہے. اسی طرح سے صحیح مسلم میں 153 نمبر کی روایت ہے عن ابي هريره رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي احد من هذه الامه يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي ارسلت به الا كان من اصحاب النار. اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے, میرے بارے میں یہودی ہو یا نصرانی ہو یا کوئی بھی کافر ہو سنے اور جس دین کو لے کر مجھے اللہ رب العالمین نے بھیجا ہے اس پر ایمان نہ لائے اور موت سے دوچار ہو جائے تو وہ جہنمی ہے, وہ جہنمی ہے. معلوم یہ ہوا کہ اللہ رب العالمین نے کافروں کے لیے رسوا کن عذاب تیار کر کے رکھا ہے اور ذلت آمیز عذاب تیار کر کے رکھا ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چاہے یہودی ہو, نصرانی ہو, بوزی ہو, جینی ہو, کوئی بھی ہو, جب تک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو نہیں مانے گا تب تک وہ جہنمی ہی رہے گا, جہنمی ہی رہے گا. یہ چیز اور یہ حدیث جو لوگ نہیں جانتے ہیں, اسی طرح سے آیات سے بھی کما حق ہو واقفیت نہیں رکھتے ہیں, وہ اسی قسم کی باتیں چینل پہ آ کر کے کہتے ہیں. مثال کے طور پر کوئی کہتا ہے کہ میں پکا اللہ کا ماننے والا ہوں لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتا ہوں, تو کیا میرے لیے کوئی چانس ہے جنت میں جانے کا؟ تو سامنے والا کہتا ہے کہ 99% تو نہیں یا 0% چانس ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 0% بھی چانس نہیں ہے, 0% بھی چانس نہیں ہے. امام نووی رحمہ اللہ کہتے ہیں اما الحدیث ففیہ نسخ الملل کلہا برسالت نبینا صلی اللہ علیہ وسلم. اس حدیث میں وضاحت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کی تمام شریعتیں منسوخ ہیں. وقول صلی اللہ علیہ وسلم لا يسمع بی احد من هذه الامه اے ممن هو موجود فی زمانی وبعدی الى یوم القیامه, یعنی وہ تمام کے تمام لوگ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود اور آپ کے زمانے کے بعد بھی موجود ہیں قیامت کی صبح تک. فکلهم یجب علیہ الدخول فی طاعته, تمام پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت لازم اور ضروری ہے. وانما ذکر الیہودی والنصرانی تنبیہا علی من سواہما, نصرانی اور یہودی کا ذکر تو تنبیہ کے لیے آیا ہے کہ جب یہ دونوں کے دونوں ادیان کے ماننے والے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ ماننے کی وجہ سے جہنمی تو دیگر تو بدرجہ اولا جہنمی. وذلك لان اليهود والنصارى لهم كتاب, یہود و نصارى کے پاس آسمانی کتاب محرف ہے,
فإذا كان هذا بشانهم مع أن لهم كتابا، جب ان کے پاس آسمانی کتاب جس کو انہوں نے چینج کر دیا ہے ہونے کے باوجود وہ جہنمی، فغیرهم ممن لا کتاب له اولا، تو جن لوگوں کے پاس کوئی آسمانی کتاب ہے ہی نہیں تو بدرجہ اولا جہنمی ہیں. یہ بات تمام لوگوں کو معلوم ہو جانی چاہیے. کوئی کتنا بھی بڑا دعویٰ کرنے والا ہو کہ وہ اللہ رب العالمین کو مانتا ہے، جب تک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانے گا جہنمی ہی رہے گا.